السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا محترم حاضرین بزرگوں دوستوں اور بھائیوں ماں اور بہنوں آج کے اس پروگرام میں ہمارا جو موضوع ہے وہ ہے بعض عبادتوں میں شرک اللہ تعالیٰ نے انسان کو دنیا میں پیدا کیا اور پیدا کرنے کے بعد اس کی جتنی ضروریات ہیں ساری ضروریات اللہ تعالیٰ نے عطا کی اس کو دیا بلکہ ضروریات سے زیادہ بھی انسان کو اللہ تعالیٰ نے عطا کیا سب کچھ دینے کے بعد اللہ تعالیٰ نے بندے سے صرف ایک مطالبہ کیا صرف ایک مطالبہ اور سب سے بڑا اللہ کا مطالبہ بندے سے کیا ہے وہ کہ ایک بندہ دنیا میں صرف اور صرف اللہ کا بندہ بن کے جیے پوری زندگی رب کی بندگی میں گزار دے پوری زندگی صرف ایک اللہ کو اپنا رب مانے ایک اللہ کو اپنا خالق مالک سب کچھ دینے والا مانے ایک رب کا بندہ بن کے جیے ہزار کا پچاس کا پانچ سو کا بندہ نہ بنے اور پوری زندگی اس کی عبادت کرے اس کی عبادت میں کسی کو شریک نہ کرے کیونکہ شرک وہ گناہ ہے جو انسان کی ساری عبادت کو برباد کر دیتا ہے کتنی بھی عبادت کیا ہو سال بھر کیا ہو ساٹھ سال کیا ہو ساری عبادت اللہ تعالیٰ برباد کر دیتا ہے شرک کی بنیاد پر شرک کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَلَقَدْ أُوحِيَ إِلَيْكَ وَإِلَى الَّذِينَ مِنْ قَبْلِكَ لَئِنْ أَشْرَكْتَ لَيَحْبَطَنَّ عَمَلُكَ وَلَتَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ اللہ تعالیٰ نے یہ سورہ الزمر کی آیت ہے سورہ زمر سورہ نمبر 49 آیت نمبر 65 وَلَقَدْ أُوحِيَ إِلَيْكَ وَإِلَى الَّذِينَ مِنْ قَبْلِكَ اے نبی آپ کے پاس اور آپ سے پہلے جتنے رسول آئے سب کے پاس میرا یہ پیغام میرا یہ میسج گیا تھا کیا اگر آپ نے بھی شرک کیا لَئِنْ أَشْرَكْتَ اگر آپ نے بھی شرک کیا تو آپ کی بھی سارے عمل برباد ہو جائیں گے اور آپ بھی خسارہ اٹھانے والوں میں سے بن جائیں گے یہ اللہ تعالیٰ کس کو کہہ رہا ہے مخاطب نبی کو کر کے ساری امت کو ساری دنیا کو بتا رہا ہے تو شرک وہ گندگی ہے وہ گڈھا ہے جہاں جانے کے بعد انسان کا نکلنا مشکل ہو جاتا ہے اور اللہ تعالیٰ اتنا بڑا مسلمانوں کا انسانوں کا خیر خواہ بھلا چاہنے والا اس نے اپنے بندے کو یہ بتا دیا کہ اے بندے تیرا سب سے بڑا دشمن اگر کوئی ہے اس گڈھے میں لے جانے والا اگر کوئی ہے اس برائی میں ڈالنے والا اگر کوئی ہے وہ شیطان ہے اللہ نے پہلے بتا دیا کہ یہ برائی میں معاف نہیں کروں گا ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء سورہ نساء سورہ نمبر 4 آیت نمبر 116 اللہ تعالیٰ شرک کو ہرگز معاف نہیں کرے گا کہ اللہ کا وعدہ ہے اس کے علاوہ اس سے چھوٹے جو گناہ ہیں اللہ جس کے لئے چاہے گا معاف کر دے گا اللہ نے پہلے بتا دیا یہ گناہ جس نیکی میں مل جائے وہ نیکی برباد اور اس گناہ میں ڈالنے والا انسانوں کا سب سے بڑا دشمن شیطان ہے اللہ نے پہلے بتا دیا انسان کو چاہیے
کہ اس دشمن سے بچتے ہوئے اللہ کی عبادت کرے اور اللہ کی عبادت میں کسی کو شریک نہ کرے. اللہ فرماتا ہے جو میں نے ابھی آیت پڑھی, وَاعْبُدُ اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا, یہ سورہ نساء سورہ نمبر 4 آیت نمبر 36. اللہ تعالیٰ نے ایک چھوٹی سی آیت میں, بلکہ آیت کے ایک ٹکڑے میں دو بات بتائی اور دو شرط, دو مطالبہ کیا. وَاعْبُدُ اللَّهَ, اللہ کی عبادت کرو ایک حکم, وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا, اس کی عبادت میں کسی کو شریک نہ کرو, یہ دوسرا حکم. اگر کوئی آدمی ایک حکم کو پورا کرتا ہے, وَاعْبُدُ اللَّهَ, اللہ کی عبادت کرو, یہ پورا کرتا ہے, وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا, یہ پورا نہیں کرتا, اس سے بچتا نہیں, اس کی عبادت مکمل نہیں ہوگی, قبول نہیں ہوگی. اس کی آپ مثال سمجھو آسانی سے. اگر کہیں آپ اسٹیشن پہ جاؤ اور وہاں وزن کرنے کے لیے مشین لگی ہے اور اس میں شرط ہے کہ دو کوائن ڈالنا پڑے گا, دو کوائن ڈالیں گے تو ویٹ آئے گا. اب کوئی آدمی ایک کوائن ڈال کے وزن کا انتظار کر رہا ہے, کم سے کم آدھا وزن تو آئے گا, آدھا وزن آئے گا, میں برابر کر لوں گا میں کتنا, میرا وزن کتنا ہے. آپ بتاؤ کیا اس کا وزن آئے گا, مشین نکالے گی, نہیں نکالے گی. کیوں؟ شرط ہے دو کوائن, دو نہیں ڈالا ایک ڈالا, ایک ڈالا نقصان کیا ہوا کہ اس کا جو ڈالا وہ بھی گیا اور نتیجہ کچھ بھی نہیں.